चार बहुत ज़्यादा अहम टॉपिक। जब बंदा अपने अंदर की इन चार बुरी आदतों पे छुरी फेर ले फिर दुनिया जिसे वली अल्लाह के नाम से जानती है। वो जो चार राज कुरान पाक के ज़रिए हमें मालूम। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से कहा, या अल्लाह तू मुर्दों को दोबारा ज़िंदा कैसे करे। हम डिटेल में इस पर बात करेंगे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। अस्सलातु व सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अल्लाह के जो नेक बंदे होते हैं, अल्लाह ताला के जो महबूब बंदे होते हैं, जिन्हें दुनिया वली अल्लाह के नाम से जानती है, उनका क्या राज होता है। उनसे लोग दुआएं कराने जाते हैं, जो भी वो दुआ करते हैं अल्लाह ताला कबूल करता है। अल्लाह ताला अपने फजल से उनकी दुआएं जल्दी कबूल करता है। तो वो जो चार राज कुरान पाक के ज़रिए हमें मालूम होते हैं, उस फ़िलोसफी को कुरान पाक के ज़रिए समझते हैं, जिसमें इब्राहीम अलैहिस्सलाम का वाक़या अल्लाह ताला बयान कर रहा है। वइज़ क़ाल इब्राहीम रब्बि अरिनी कैफ़ तुह्यिल मौता क़ाल अवलम तुअमिन क़ाल बला वलाकिन लियत्मइन्ना क़ल्बी क़ाल फ़ख़ुज़ अर्बअतम मिनत-तय्र फ़सुरहुन्ना इलैका सुम्मा जअल अला कुल्लि जबलिन मिनहुन्ना जुज़अन सुम्मा उदउहुन्ना यअतीनका साया वअलम अन्नल्लाह अज़ीज़ुन हकीम। इसमें वाक़या है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से कहा, या अल्लाह तू मुर्दों को दोबारा ज़िंदा कैसे करेगा। तो अल्लाह ताला ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम से कहा, इब्राहीम क्या तुम्हें हम पे भरोसा नहीं, क्या तुम्हें इस बात पे यकीन नहीं। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, नहीं अल्लाह, मुझे पूरा ईमान है, मेरा इस बात पे पूरा यकीन है मुझे, लेकिन मैं अपने दिल के इत्मीनान के लिए तुझसे पूछ रहा हूँ। तो अल्लाह ताला ने कहा, ठीक है, जाओ चार परिंदे लेकर आओ और उन चार परिंदों के छोटे छोटे टुकड़े करके उन्हें अलग अलग पहाड़ों पे डाल दो, और फिर खड़े होकर तुम उनको पुकारो, वो तुम्हारे पास दौड़े चले आएंगे, मैं उनमें जान डालूंगा, और तब तुम समझ जाओगे कि तुम्हारा रब किस कदर गालिब है, किस कदर कुदरत वाला है, अज़्ज़ा वजल है, तुम समझ जाओ। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने यही किया। उन्होंने चार परिंदे लिए। सबसे पहले उन्होंने लिया कौवा, मुर्गा, कबूतर और मोर। ये चार परिंदे उन्होंने लिए। उन्होंने अल्लाह के कौल के मुताबिक इनके टुकड़े किए, इन्हें ज़िबा करके इनके टुकड़े किए और इन्हें अलग अलग पहाड़ों पर डाल दिया, और फिर वापस आकर इन्हें इनके नामों से पुकारा। तो इन परिंदों का गोश्त आसमान में उड़ा और उड़कर पूरे परिंदों का गोश्त उड़कर जुड़ता हुआ, अपने गोश्त से जुड़ता हुआ आया, और मुंडी जो थी वो इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास थी, वो आकर उस मुंडी में जुड़ा और उसके अंदर जाना गई, जिंदा हो गया वो। तो अल्लाह ताला ने कहा, देखा तुमने अपने रब की कुदरत देखी, समझे। इस तरह से अल्लाह ताला ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को समझाया। अब मीर अब्दुल वाहिद बिलगिरामी अपनी किताब में लिखते हैं कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने यही चार परिंदे क्यों लिए, क्योंकि कौवे के अंदर लालच होती है, मुर्गे के अंदर शहवत होती है, कबूतर के अंदर जल्दी दोस्ती करने की आदत होती है, और मोर के अंदर दिखावा होता है। इन चार परिंदों के अंदर ये चार जो खुसूसियात हैं, इसकी वजह से इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इन चार परिंदों को लिया। और फिर जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इन्हें ज़बा किया, तो उन्होंने असल में कौवे को ज़बा नहीं किया, उन्होंने लालच को ज़बा किया। उन्होंने मुर्गे को ज़बा नहीं किया, उन्होंने शहवत को ज़बा किया। उन्होंने कबूतर को ज़बा नहीं किया, कबूतर के अंदर जो हर किसी से जल्दी दोस्ती कर लेने की बुरी आदत है, उन्होंने इस आदत को ज़बा किया। और मोर के अंदर उन्होंने मोर को ज़बा नहीं किया, मोर के अंदर जो दिखावे की आदत है, जिसे हम इंग्लिश में शो ऑफ कहते हैं, दिखावे की कि लोग मुझे देखें, मेरी खूबसूरती देखें। जहाँ चार लोगों को देखता है वहाँ अपने पर खोल के नाचने लगता है। उन्होंने मोर के अंदर की इस बुरी आदत को, दिखावे को ज़बा किया। इसलिए बुजुर्ग फरमाते हैं कि जब बंदा अपने अंदर की इन चार बुरी आदतों पे छुरी फेर लेता है, तब जाके वो अल्लाह का महबूब बंदा बन जाता है, अल्लाह के नेक बंदों में शुमार हो जाता है, फिर दुनिया जिसे वली अल्लाह के नाम से जानती है। ये चार बहुत ज़्यादा अहम टॉपिक है, हम डिटेल में इस पर बात करेंगे आज। नंबर एक है लालच। लालच कभी इंसान को मुतमईन नहीं होने देती, हमेशा इंसान के दिल में बेकरारी और ज़्यादा की और ज़्यादा मिलने की ख्वाहिशात पैदा करती है। किसी को दौलत की लालच होती है, किसी को खूबसूरती की लालच होती है। अगर किसी की हेल्थ हाइट अच्छी नहीं है या कुछ सूरत अच्छी नहीं है तो उसे दूसरों से हसद होती है। किसी को इक़्तिदार की ताकत की लालच होती है कि मैं सबसे बड़ा रहूं। हर किसी को अलग अलग तरह की लालच होती है। लालच इंसान को अंदर ही अंदर खोखला कर देती है। जैसे कि एक बीमारी होती है जिसे हम शुगर बोलते हैं, खैर वो बीमारी तो नहीं होती, सबके अंदर होती है, लेकिन किसी के अंदर जब बढ़ जाती है या ज़्यादा कम हो जाती है तो उसको लोग बीमारी बोलने लगते हैं। तो ये शुगर की तरह होती है, अंदर ही अंदर इंसान को खाती रहती है और इतना ज़्यादा कमज़ोर कर देती है कि ऊपर से तो इंसान ठीक ठाक दिखता है, लेकिन अंदर से बहुत कमज़ोर हो जाता है। इंटरनली पावर उसकी बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाती है। ग्रीड डिस्ट्रॉयड दी पीपल। लालच इंसान को बर्बाद कर देती है। अल्लाह ताला लालच से हम सबकी हिफाजत फरमाए। सेकंड पॉइंट है शहवत। An evil desire that arise from seeing the opposite gender, it is called the lust. लस्ट कहते हैं शहवत को। जब भी किसी अपोजिट जेंडर को देखकर हमारे दिल में कोई बुरी ख्वाहिश पैदा होती है तो उसे हम शहवत कहते हैं। जो शख्स अपनी इस शहवत पे काबू पा ले तो दुनिया और आखिरत में अल्लाह ताला उसे कामयाब कर देता है। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है कि तुम में से जो शख्स मुझे अपनी दांतों के दरमियान और अपनी टांगों के दरमियान की जिम्मेदारी दे दे,
میں محمد اسے جنت کی ذمہ داری دیتا ہوں۔ دانتوں کے درمیان یعنی زبان، ٹانگوں کے درمیان یعنی ہماری عصمت کی پارسائی کی جگہ۔ نبی پاک نے فرمایا جو شخص مجھے ان دونوں کی ذمہ داری دے دے میں محمد اسے جنت کی ذمہ داری دیتا ہوں۔ بہرحال اتنا آسان تو نہیں ہوگا جو اس کے بدلے میں جنت مل رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے اور طاقت عطا فرمائے، کیونکہ یہ جو شہوت ہے آج کے دور میں سب سے زیادہ تیزی سے پھیلنے والے فتنہ ہے، سب سے زیادہ۔ ہر مسلمان کے اللہ اس فتنے سے حفاظت فرمائے۔ تیسرا پوائنٹ ہے بری سنگت، یعنی کہ وہی ہر کسی سے جلدی دوستی کر لینا جو کبوتر کے اندر پائی گئی تھی۔ بری سنگت بہت بری چیز ہے۔ کہتے ہیں کہ بزرگ فرماتے ہیں انسان اپنے دوست کے مذہب پر ہوتا ہے، اگر دوست بے ایمان ہو تو وہ آپ کو بھی بے ایمان کر دیتا ہے۔ ایک بہت پیارا واقعہ ہے اس ٹاپک پہ۔ ایک باپ نے اپنے بیٹے سے کہا کہ بیٹے ان لوگوں کے ساتھ مت بیٹھا کرو، وہ لوگ اچھے نہیں۔ تو بیٹے نے کہا کہ ابا جی وہ ٹھیک نہیں تو کیا ہوا، میں تو ٹھیک ہوں نا۔ تو باپ نے کس طرح اپنے بچے کو سمجھایا، انہوں نے کہا کہ اچھا بیٹے جا 2 کلو اچھے سیب لے کر آؤ اور 1 کلو خراب سیب لے کر آؤ۔ بیٹا گیا، جا کر 2 کلو اچھے سیب اور 1 کلو خراب سڑے گلے سے سیب لے کر آ گیا۔ باپ نے بیٹے سے کہا بیٹے انہیں اب ساتھ میں ایک ٹوکری میں رکھ دو، کل صبح کھانا۔ بچے نے کہا ٹھیک ہے۔ اس نے جا کر ایک ٹوکری میں وہ سارے سیب مکس کر کے رکھ دیے۔ دوسرے دن صبح جب اس نے وہ ٹوکری سیب کھانے کے لیے کھولی تو سارے سیب گل چکے تھے، خراب ہو چکے۔ وہ جو 1 کلو خراب سیب تھے انہوں نے 2 کلو اچھے سیبوں کو بھی خراب کر دیا تھا۔ تو اس نے کہا کہ ابا جی یہ تو سارے خراب ہو گئے، کھانے کے لائق ہی نہیں بچے۔ اس کے والد نے کہا کہ بیٹے اسی طرح بھلے تو ٹھیک ہے لیکن بری سنگت تجھے برباد کر دے گی۔ ہمیشہ اپنے یار اپنے دوست اچھے بناؤ۔ جب برا یار لڑتا ہے نا تو بہت زیادہ معاملہ خراب ہوتا ہے۔ کہتے ہیں کہ جب سانپ لڑتا ہے تو جان لیتا ہے اور برا یار لڑتا ہے تو ایمان لیتا ہے، اس لیے برے یار سے ہمیشہ بچ کر رہو۔ اپنی سنگت اپنی میجارٹی بہت اچھی بناؤ، پڑھے لکھے لوگوں میں، اچھے جن کا اخلاق اچھا ہو، جو اچھے خاندان سے ہوں، اچھے لوگ ہوں، بھلے ہی آپ کے ڈھیر سارے دوست نہ ہوں، چند گنتی کے آپ دوست بنائیے لیکن ایسے بنائیے جو کہ ہر وقت ہر حال میں آپ کے ساتھ رہیں۔ بابا بلے شاہ کا ایک شعر ہے، کوہرے ورق کتاب نہیں ہوندے، پتھر دل گلاب نہیں ہوندے، بلیا پہلے ہی سوچ کے لائی پھر یارہ نال حساب نہیں ہوندے۔ اس لیے دوست ہمیشہ سوچ سمجھ کر بنائیں۔ آخری پوائنٹ تھا ہمارا دکھاوا۔ دکھاوا اللہ تعالیٰ کو بالکل پسند نہیں ہے، بالکل بھی نہیں۔ 2 چیزیں ہوتی ہیں، ایک ہوتا ہے دکھاوا اور ایک وہ چیز ہے جو اللہ نے قرآن میں ہم سے کہی کہ جو نعمت میں نے تمہیں دی ہے اس کا استعمال کرو، یعنی کہ بندے پر اللہ تعالیٰ اپنی دی گئی نعمت کا اثر دیکھنا چاہتا ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو مال و دولت دیا ہے تو بے شک آپ اچھے سے اچھا کھائیں، اچھے سے اچھا پہنیں۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو صورت دی ہے، بے شک آپ اس کا خیال رکھیں۔ صحت دی ہے، بے شک اس کا خیال رکھیں۔ ایسا کچھ آلتو فالتو نہ کھائیں جس سے آپ کی صحت خراب ہو، اپنا خیال رکھیں۔ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمت کی قدر کریں۔ نعمت وہ چیز ہوتی ہے جسے لوٹانا پڑتا ہے، یہ ہماری ملکیت نہیں ہے، جسم ہماری ملکیت نہیں ہے۔ بے شک یہ ابھی ہمارے پاس موجود ہے لیکن ایک دن وہ آئے گا جب ہمیں اللہ کو اسے واپس کرنا پڑے گا۔ نعمت کا خیال رکھنا اور بات ہے لیکن دکھاوا کرنا اور بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے ذرا سا کچھ دے دیا تو میں فوراً چاہوں کہ لوگ اسے دیکھیں اور میری تعریف کریں، اور خاص کر پھر اللہ حفاظت فرمائے ہمارے دلوں میں یہ نیت پیدا ہوتی ہے کہ لوگ اسے دیکھیں اور مجھ سے جلیں۔ ہم لوگوں کو حقارت کی نظر سے دیکھنے لگتے ہیں۔ ذرا مجھے اللہ تعالیٰ نے کچھ بڑی چیز دے دی، بڑی گاڑی بڑھا کر دے دی، کچھ ذرا اقتدار مجھے دے دیا، مجھے طاقت عطا کر دی اپنے فضل سے، تو میں معاذ اللہ یہ خیال ذہن میں ہمارے آنے لگتا ہے کہ میں لوگوں کو نیچا دکھاؤں، حقارت کی نظر سے ہم دیکھنا شروع کر دیتے ہیں۔ بہت بری بات ہے، اللہ اس بات بہت زیادہ ناراض ہوتا ہے۔ قرآن میں اللہ فرما رہا ہے نا کہ اللہ کی زمین پر اکڑ کر گال پھلا کر نہ چلو۔ اللہ تعالیٰ اترانے اور شیخی بھگورنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ لا یغفر الذنوب الا اللہ، اللہ کسی بھی عمل سے غافل نہیں، اس کو سب معلوم ہے۔ اور بلکہ ہمارے بزرگ تو فرماتے ہیں کہ بیٹے کامیابی خاموشی کے اندر ہے، کامیاب ہونا ہے تو خاموشی سے ہو۔ کوئی چیز اللہ نے دی ہے بے شک اس کا استعمال کرو، نعمت ہے وہ، اس کا استعمال کرو، لیکن اس کا شو آف نہ کرو، اس کا دکھاوا نہ کرو۔ ہم یہی کرتے ہیں، جو ہمارے پاس کوئی چیز آئی ہم نے فوراً اس کا دکھاوا کیا، اور پھر ذرا ہمیں کچھ معاملات ہوتے ہیں تو پھر سب سے پہلے زبان پر یہی آتا ہے کہ بری نظر لگ گئی، میرے ساتھ یہ معاملہ ہو گیا، ایکسیکٹرا ایکسیکٹرا۔ اس لیے احتیاط کریں اس چیز سے اور اس آیت کو اچھی طرح سمجھنے کی کوشش کریں۔ یہ 4 راز ہم نے آج ڈسکس کیے ہیں، یہ بہت اہم چیز ہے۔ کہتے ہیں نا کہ جو اللہ کے پیغمبر ہوتے ہیں ان کے ہر عمل کے پیچھے کوئی حکمت پوشیدہ ہوتی ہے۔ اس لیے ہمیشہ اپنے اندر سے سب سے پہلے لالچ ختم کریں، شہوت پہ کنٹرول کریں، اور جو ہر کسی سے ارے گرے سے دوستی کرنے کی ہماری عادت ہے، ذرا ہم کسی کے ساتھ سفر کیا، نہ اس کو جانا نہ اس کو کچھ معلوم، ہمیں بس اس سے ہم فری ہو جاتے ہیں، اس کے ساتھ ہماری دوستیاں ہو جاتی ہیں، یہ غلط بات ہے۔ اور بلکہ آج کا دور تو وہ بالکل بھی نہیں ہے کہ ہم ہر کسی سے دوستی کر سکیں۔ تو 4تھ پوائنٹ تھا ہمارا کہ دکھاوا، شو آف نہ کریں، اس پہ قابو کریں۔ پھر دیکھیں اللہ تعالیٰ کیسے ہماری دعائیں نہیں سنتا۔ بہت سارے معاملات ہماری ہی وجہ سے ہوتے ہیں۔ کیوں دیں ابلیس کو الزام اپنی حالت کا؟ ہم ہی کافی ہیں ہمیں اپنی مصیبت کے لیے۔ بہت سارے معاملات ہماری ہی وجہ سے ہوتے ہیں اور پھر ہم کوستے ہیں کبھی اپنی تقدیر کو،
کبھی اپنے دوستوں کو، کبھی ساتھ والوں کو کہ فلاں نے مجھے ایسا نہیں کرنے دیا یا فلاں کی وجہ سے آج میں یہاں رہ گیا. بہت سارے معاملات ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.